अस्सलाम वालेकुम जी। जिस वक्त हम आपसे मुखातब हैं उस वक्त तक ये ख़बर टीवी चैनल्स की ज़ीनत बन चुकी, वेबसाइट के ऊपर अपलोड हो चुकी कि जनाब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी तले गए हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको 2 अदद व्लॉग्स जो हैं, देखिए बात ये होती है कि कोई दोस्त अगर व्लॉग करे तो जो सिक्का राजुल वक्त जो तरीका है वो ये है कि आप उसका कंटेंट और उसका आइडिया चोरी करें और उस पर अपनी एक प्रेजेंटेशन कर दें। लेकिन मेरे ये दोनों दोस्त बहुत खैर मेरा ये तरीका भी नहीं है। मेरे ये दोनों दोस्तों ने आज जितनी मेहनत से व्लॉग्स किए हैं, मेरी ख्वाहिश है कि आप उनके व्लॉग्स देखें। एक तो बिलाल गौरी साहब का है, मोहम्मद बिलाल गौरी MBG स्पीक्स हैं। तो बिलाल गौरी साहब ने जो की है, आय हाय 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 हाय, वो मैं नहीं कर सकता हैं। वो जो ख़ास तौर पे औरिया मकबूल जान साहब, अब हुन औरिया मकबूल जान दी बंदा किन्नी क बेइज्जती करे ना आओ, और खलीलुर रहमान कमर साहब की, तो वो उन्होंने उनकी जो की है वो आप कलाम शायर बज़ुबान शायर सुनेंगे तो आपको मज़ा आएगा। एक ये व्लॉग मैंने कहा रिकमेंड कर दूं, और दूसरा व्लॉग है वो हमारे राजा आतिफ जुल्फ़कार साहब का है। राजा साहब जो हैं वो यके रोज़गार, वो क्या कहते हैं जी, नाबग़ा रोज़गार शख्सियात में उनका शुमार होता है पिंडी इस्लामाबाद की। और राजा साहब जो हैं उन्होंने व्लॉग फरमाया है जी, और उन्होंने कहा कि वो लोग जो तारीख़ के कूड़ेदान का हिस्सा बन गए। बड़ा दिलचस्प है जी, वेल रिसर्च्ड दोनों हैं। नॉर्मली व्लॉगर्स जो हैं वो इतनी मेहनत करते नहीं है अपने व्लॉग्स के ऊपर, तो मेरी रिकमेंडेशन है कि आप बाद जाके उन्होंने भी देखना, तो मज़ा आएगा। खैर ये मैंने कह दिया। अब आ जाइए मौजू की तरफ। इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब तले गए हैं। क्यों तले गए हैं? बुनियादी तौर पे देखिए, चार्ज फ्रेम जो होता है उसके बाद मुकदमा बाकायदा शुरू होता है। बाकायदा आप मुकदमे के अंदर मुल्ज़म करार पाते हैं। पहले जो काम चल रहा होता है, पहले वो लाड़ियाँ शाड़ियाँ चल रही होती, तैयारियाँ चल रही होती, मुँह हाथ धोया जा रहा है, कपड़े शपड़े पहन के खुशबू लगाई जा रही होती है। लेकिन जब चार्ज फ्रेम हो जाता है तो इसका मतलब ये होता है कि अब आपका और सज़ा का फासला जो है वो कम हो गया, आपका और जेल का फासला कम हो गया। चार्ज फ्रेम होने से होता है कि आपका और बरियत का फासला जो है वो कम है और आपका जेल से फासला ज़्यादा है। लेकिन जैसे ही चार्ज फ्रेम होता है, ये एक ऐसा जिसे कहना चाहिए माइलस्टोन होता है जिसके बाद आपका बरियत से मामला हट जाता है। चार्ज फ्रेम ही नॉर्मली उन मुकदमात का किया जाता है जिनके अंदर मुल्ज़म को तुनिया जाना मकसूद होता है, तो इसलिए ये जो है वो चार्ज फ्रेम हो गया। चार्ज फ्रेम एक और मुकदमे के अंदर अवॉइड करने के लिए इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी जो हैं उन्होंने क्या क्या हरकत माजी में कर रखी हैं, उनका तज़किरा ज़रा यहाँ पे मैंने कहा कर दिया जाए हल्का सा। आपको पता है एक चार्ज फ्रेम हुआ था जब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब को गिरफ़्तार किया गया था, और गिरफ़्तारी के दौरान उनकी पेशी करवाई गई थी। पहली गिरफ़्तारी की बात हो रही है, जिसके बाद फिर गुड टू सी यू हुआ था, और मर्सिडीज़ 0 मीटर मर्सिडीज़ नैब के अंदर जो पड़ी हुई थी वहाँ उसमें बिठा के और मंगवाया था जनाब उमर अताब बंदयाल साहब ने। अब क्या होगा राफिया? ठीक है, अब राफिया बेचारी तो पेट रही होगी। सुना राफिया ने कुछ दिनों से, जब से नवाज शरीफ साहब आए हैं, राफिया ने कुछ खाया ही नहीं है, तो बहरहाल खाया पिया ही नहीं है, बाइकाट पर चली गई, भूख हड़ताल पर चली गई राफिया। तो खैर वो जनाब उन्होंने उस वक्त चार्ज फ्रेम जब हो गया तो उन्होंने सिस्टम को इस तरह घुमाया कि सुप्रीम कोर्ट ने तलब किया और कहा कि जनाब हम चीज़ों को वहाँ पे ले जा के रख रहे हैं कि जैसे ये चार्ज फ्रेम हुआ ही नहीं है। ठीक है जी, जैसे ये अमल हुआ ही नहीं है, यानी चार्ज फ्रेमिंग उन्होंने स्क्रैप कर दी। दुनिया की किसी ज्यूरिस्प्रूडेंस के अंदर ऐसा नहीं होता कि लोअर कोर्ट एक मुकदमे के अंदर चार्ज फ्रेम कर दे तो आला अदालत, और वो भी आईनी अदालत, सुप्रीम कोर्ट जो है वो आईनी निकात के ऊपर मामला टेकअप कर सकती है। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफ जस्टिस जो होता है उसके लिए हाईएस्ट फोरम जो है वो सिर्फ हाई कोर्ट है।
اس کے اوپر آئینی نکات کے اوپر آپ سپریم کورٹ جاتے ہیں، عدل جتنا دیا جانا چاہیے وہ دیا جا چکا ہوتا ہے، انصاف جتنا وہ ہو چکا ہوتا ہے ہائی کورٹ کے لیول تک، ٹھیک ہے جی۔ اگر اس میں کوئی آپ جس قانون کے تحت یہ سزا دی گئی ہوتی ہے، آپ اس قانون کی مبادیات کو جو ہے وہ اس کے اوپر سوال اٹھا دیتے ہیں، تو پھر سپریم کورٹ اس مقدمے کو ٹیک اپ کرتی ہے، وہ انصاف کے معاملات کو براہ راست ٹیک اپ نہیں کرتی، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پہ چونکہ عمر عطا بندیال صاحب تھے اور لاڈلے کا مسئلہ تھا، لہٰذا انہوں نے وہ ریورس کر دیا، اور چونکہ خود احکامات نہیں دے سکتے تھے رہائی کے، عرض کیا نا ایڈمنسٹریٹو آف جسٹس جو ہے وہ نہیں کر سکتی ایڈمنسٹریشن آف جسٹس، تو لہٰذا ہائی کورٹ کو ہدایات جاری کر دی، اور پھر چونکہ عادت ہے ثاقب نثار کی باقیات کو کہ نگران اوپر بٹھا دینے کی، اس میں تو سپریم کورٹ ساری کی ساری خود نگرانی پہ بیٹھ گئی کہ جناب اس کو کریں رہا اور اس کو بھیجیں ریسپیکٹفلی واپس، ٹھیک ہے۔ پوری کی پوری سپریم کورٹ جو تھی وہ نگران کے طور پہ بیٹھی رہی، ٹائم دے کے اینے بجے تک انہوں نے آ کر کے واپس کر لو، یہ سارا کچھ ہوا۔ تو جس طرح ننگا ہو کے عمر عطا بندیال صاحب نے عزت لٹا دی سپریم کورٹ کی، اسی طرح بعین ہی جو ہے وہ نتیجے کے طور پہ عمران احمد خان نیازی صاحب کی رہائی عمل میں آئی، اور ان کو رسپیکٹیبل طریقے سے، بلکہ اوور رسپیکٹڈ طریقے سے وہاں سے روانہ کیا گیا اور گھر بھجوایا گیا۔ یہ ہے چارج فریمنگ کی اہمیت، کہ کس طرح عمران خان، اس سے پہلے ایک دفعہ چارج فریم کے لیے جب بلایا گیا تھا عمران احمد خان نیازی صاحب کو، تو ان کے چونکہ متاثرین جو ہیں ہر دوسرے فقرے پہ بتاتے ہیں کہ 97 کے اندر نواز شریف نے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تھا۔ یہ اس دن آزاد کشمیر کے سرکاری ملازم، سیکیورٹی کے لوگ، پولیس کے لوگوں کی مدد سے، گلگت بلتستان کے ملازم پولیس کے لوگوں کی مدد سے جوڈیشل کمپلیکس کے اوپر حملہ آور ہو گیا۔ انہوں نے اندر وٹے برسائے اور اس کا جواز یہ پیش کیا کہ اندر ISI کے لوگ پولیس کی وردیوں میں کھڑے ہوئے تھے۔ جب ان سے پوچھا گیا، انہوں نے مختلف انٹرویوز کے دوران جب پوچھا گیا کہ آپ کو کیسے پتہ چلا، تو انہوں نے بتایا کہ پولیس کے اندر ایک افسر تھا پولیس کا، جس نے بتایا کہ کل ISI کے لوگ جو تھے وہ پولیس کی وردیاں اسلام آباد پولیس سے مانگتے ہوئے پائے گئے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ تھا کہ انہوں نے اسلام آباد پولیس کی وردیوں پہ بیٹھ کے اندر حملہ کرنا تھا عمران خان کے اوپر۔ یہ ایک فریولس قسم کا، بے بنیاد قسم کا، خدشاتی قسم کا انہوں نے ایک جواز دیا۔ تو یہ ہے جی اب تک کی صورتحال، اور عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں انہوں نے جو جتنے ٹانگیں ماری ہیں، جتنا کہ فساد ڈالا ہے، جتنا کہ قانون کے شکنجے سے چھوٹنے کی کوشش کی ہے، وہ عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں وہ آج تلے گئے ہیں۔ اور سائفر کا جو مقدمہ ہے اس کے اندر ان کے خلاف چارج فریم ہوا ہے۔ میں 1 منٹ کے لیے آپ کو وہ جو پوائنٹس ہیں وہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں پڑھ کے آپ کو سناؤں، اور وہ ہے جی، اللہ آپ کا بھلا کرے۔ اسپیشل سیکرٹ ایکٹ سائفر کیس سے متعلق سماعت اڈیالہ جیل میں شروع ہوئی۔ چیئرمین PTI اور شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ موجود تھے۔ عثمان گل، ان کی طرف سے عثمان گل، عمیر نیازی، خالد راجہ، یاسر یوسف پیش، ویسے یار پریس کانفرنس سے پنجوتا کرتا پھرتا سی وہ پیش۔ شاہ محمود قریشی کی طرف سے تیمور ملک اور راجہ قمر عنایت پیش۔ چیئرمین PTI کی لیگل ٹیم 265D کے تحت درخواست دائر کر دی کہ اے مقدمہ نہ سنو۔ سائفر کیس میں فرد جرم عائد کر دی گئی۔ 27 اکتوبر کو گواہان کو طلب کر دیا گیا۔ ملزمان یعنی کہ عمران احمد خان نیازی اور شاہ محمود قریشی کا صحت جرم سے انکار بھی ایک فارمیلٹی ہوتی ہے۔ کل کے دن میرے اوپر بھی غداری کا ایک وہ چارج فریم ہونا ہے، تو میں نے بھی صحت جرم سے انکار کر دینا، پھر مقدمہ آگے چلے گا، تو انہوں نے بھی کر دیا جی۔
جج ابوالحسنات نے جو سائفر کی فرد جرم پڑھی ہے جج پڑھ کے سناتا ہے باقاعدہ۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے بطور وزیر اعظم غیر قانونی سائفر اپنے پاس رکھا، سیکرٹ دستاویز کو غلط طریقے سے استعمال کیا۔ امریکہ اور پاکستان کے درمیان انتہائی خفیہ دستاویز تھی، اس کو ممنوع مقام جلسے میں غلط طریقے سے لہرایا گیا، اس میں درج معلومات کو غیر ضروری افراد تک پہنچایا گیا، ریاست کے مفادات کے خلاف جو ہے وہ استعمال کیا گیا جس کے وہ مجاز نہیں تھے۔ آپ کو وزارت خارجہ نے جو ہے وہ اعتماد کرتے ہوئے سائفر فراہم کیا، اپنے پاس رکھتے، لیکن آپ نے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا، سیکیورٹی سسٹم پر کمپرومائز ہوا۔ آپ کے اس عمل سے ریاست پاکستان کی سیفٹی متاثر ہوئی۔ 28 مارچ 2022 بنی گالہ اجلاس میں شاہ محمود قریشی آپ کے ہمراہ آپ نے سائفر کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی منصوبہ بندی کی۔ آپ کی بدنیتی کی بنیاد پر سائفر اپنے حق میں استعمال کرتے ہوئے قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالا۔ آپ نے اپنے پاس رکھا، واپس نہیں بھیجا۔ غیر مجاز ہونے کے باوجود سائفر غیر قانونی طور پہ استعمال ہوا۔ پاکستان ریاست کے سیکیورٹی سسٹم کو کمپرومائز کیا۔ آپ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے سیکشن 5 اور 9 کے مرتکب ٹھہرے ہیں۔ یہ ہے جی، یہ پورا الزام پڑھ کے سناتا ہے جج، جو کہ سنا دیا گیا ہے۔ اب اس مقدمے کے گواہان پیش ہوں گے اور پھر ان گواہان پہ جرا ہوگی، اور اس جرا کے بعد عمران احمد خان نیازی جو ہیں ان کی قسمت کا فیصلہ ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔